شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، آج کی رات رمضان المبارک کی 11ویں رات ہے اور اسی نسبت اور تسلسل کے ساتھ ہجرت کے لحاظ سے 21واں سال ہے اور خلافت راشدہ کے سال کے لحاظ سے 11واں سال ہے. 21ویں سال میں بہت سے وہ واقعات پیش آئے جو کہ چھوٹے چھوٹے فتوحات کی حیثیت سے رونما ہوئے تھے، اور وہ خارجی امور بھی پیش آئے جو کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مختلف جگہ پہ گورنر بنا کے بھیجے تھے. میں ان تمام واقعات میں 3 واقعات آپ کی نظر کروں گا جن میں ہمارے لیے موعظت بھی ہے، نصیحت بھی ہے، اور 1400 سال پہلے کی سوسائٹی ہماری نظروں کے سامنے آتی ہے. اور اسلام جب مستحکم ہوا اور اسلامی سلطنت قائم ہوئی اور ابتدا کے اندر مسلمانوں کو نہیں بلکہ ایک انسان کی حیثیت سے جو انسانی آزادی تھی، اس کا ایک کلچر معاشرہ ہمیں سامنے آتا ہے جو کہ 29 سالوں میں انسانوں نے آزادی کا جو سانس لیا، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد سے لے کر آج تک سوائے چند عادل بادشاہوں کو چھوڑ کر سب کا سب ان کے اندر غلامی کو اور دبا دینے کو، ان کی آزادی کو سلب کرنے والوں ہی کیا شمار ہوتا ہے. اور آج بھی یہی پکارا ہے اور آج کا ماحول بھی یہی ہے. نام کی جمہوریت ہے لیکن ہر کوئی جانتا ہے اس جمہوریت کے پیچھے، اس سیکولرزم کے پیچھے وہ طاقتیں کام کرتی ہیں جن کے پاس پہلے سے مواد ہے، پہلے سے پیسہ ہے، اور اس جمہوریت کے نام پہ صرف آواز وہ اٹھا سکتا ہے جو پہلے سے کیا ہے، ان کا چیلا ہو یا ان کا ایجنٹ ہو. لیکن جو حق پسند ہو اگر وہ آواز اٹھاتا ہے تو اس کے لیے یہ تو جیل ہوتی ہے یا اس کے لیے سزا ہوتی ہے. یہ ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے. لاکھ لوگوں نے جمہوریت، لاکھ لوگوں نے بادشاہت، لاکھ لوگوں نے عدل و انصاف کی باتیں کی ہوں، لیکن ہمیشہ سے یہی رہا ہے اور یہی ہوتا آ رہا ہے. اس کو صحیح طور پر سمجھنا ہے تو اسلام نے جو آزادی دی یہ کتابوں اور سنت نبوی کے اندر دیکھو، پھر اس کو اسٹیبلش کر کے جنہوں نے بتایا اور واقعے کی صورت میں جنہوں نے عمل کر کے بتلایا، یہ صرف خلفائے راشدین کی حکومت میں دیکھو، کھل کے بعد سامنے آئے گی. میں اسی واقعے سے ابتدا کر رہا ہوں. 21ویں ہجری
یا یوں سمجھ لیجئے گیارہویں خلافت راشدہ کہ اس سال میں ہمیں سب سے اہم چیز جو پیش آتی ہے وہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کوفہ، یہ کوفہ پہلے سے ہی شر پسندوں کا گڑھ تھا۔ میں نے بتایا نا، آگے چل کر اسلامی خلافت کے اندر جتنی اہم اہم باتیں رونما ہوئی اور خاص کر جتنے فتنے رونما ہوئے ان میں کوفے کا بہت بڑا ہاتھ ہے، اور یہاں کے شر پسند لوگوں کا خاص کر بہت بڑا ہاتھ ہے، اور آج تک بھی وہی بنا ہوا ہے، آج تک بھی وہاں امن ہے، نہ وہ اچھے لوگ ہیں۔ اور انہی لوگوں نے حضرت حسین کو بلایا، انہی لوگوں نے حضرت علی کو قتل کیا، انہی لوگوں کے اندر خوارج پیدا ہوئے، انہی لوگوں کے اندر شیعہ پیدا ہوئے۔ یہی وہ لوگ ہیں جو ہر امیر پر نکیر کرتے تھے اور کسی امیر کو چین سے بیٹھنے نہیں دیتے تھے، یہ شروع سے لے کر آخر تک ان کی تاریخ یہی ہے۔ تو اسی سے ہمیں لیکن جو واقعہ اب ملتا ہے، وہاں خلافت راشدہ قائم تھی تو اس حیثیت سے امن ملتا ہے، امان ملتا ہے، آزادی ملتی ہے، انسان کی، ہاتھ کی، بولنے کی، ہر چیز کی آزادی ہمیں نصیب ہوتی ہے اور عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ ہوتا ہے۔ لیکن بہت سے وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر شرپسندی اس حد تک داخل ہو جاتی ہے، یہ عدل کا مطلب غلط لیتے ہیں اور اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں، اور اسی طرح کا فائدہ اٹھانے والوں میں سے وہ اشخاص تھے جنہوں نے آگے چل کے حضرت عثمان کا مدینے کے اندر قتل کیا، حضرت علی کا کوفے کے اندر قتل کیا۔ جو عدل و انصاف ایک طرف تھا، لیکن اس عدل و انصاف کو بھی یہ چین سے بیٹھنے والے لوگ نہیں تھے، اور یہ عدل و انصاف کو بھی شر پسندی سے انہوں نے کیا کیا، پھیلایا، اور اس عدل کا غلط فائدہ اٹھایا۔ تو بعض جگہ جہاں عدل کرنا ہوتا ہے، جہاں نرمی کرنی ہوتی ہے، وہاں کبھی کبھی سختی بھی کرنا پڑتی ہے، کیونکہ بعض لوگ نرمی کا غلط فائدہ بھی اٹھانے والے ہوتے ہیں۔ اب دیکھیے اس واقعے کے پس منظر میں ہمیں کیا سبق ملتا ہے۔ کوفہ کے اندر جب یہ آباد ہوا، میں نے بتایا تھا کہ 17-18 ہجری سے پہلے پہلے جب یہاں پر حکومت پہنچی ہی تھی اور یہاں پر صرف جنگل اور بیابان تھا، کہ انہوں نے فوجی چھاؤنی بنانے کے لیے حضرت عمر کے ایما پر یہ خطہ منتخب کیا اور وہاں پر فوجی چھاؤنی بنا دی گئی، اور سعد ابن ابی وقاص خاص کر یہاں پر انہوں نے بستیوں کو آباد کیا، اور یہ 2-3 سال کے اندر اندر یہ ایک بہت بڑا اچھا شہر بن گیا جہاں پر آبادی بہت زیادہ تھی۔ تو اسی آبادی کے اندر سعد ابن ابی وقاص اپنی اس حیثیت سے عمارت انجام دے رہے تھے جو ایک خلیفے کے نائب کی حیثیت سے ہوتا ہے، اور لوگوں کے فائدے کی، لوگوں کے امن کی چیزیں، اور لوگوں کے لیے فلاح و بہبود کے جو بھی کام ہو سکتے ہیں وہ سب کے سب اپنے انداز میں بالکل صحیح انجام دے رہے تھے۔ یہاں تک کہ کوفے والوں نے ان کے خلاف بدتمیزی کی، حتیٰ کہ بدتمیزی کا یہ حال ہوا کہ ان پر حملہ کرنے کے لیے بھی تیار ہو گئے۔ جب ایسی حالت پیش آئی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک وفد گیا، ایک جماعت گئی، جن میں یہ لوگ بھی شریر پسند لوگ بھی شامل تھے، اور انہوں نے آ کے کہا کہ ہمیں تمہارے امیر سے فلاں فلاں شکایت ہے۔ انہوں نے پوچھا کیا کیا شکایت ہے؟ کہا کہ وہ برابر مال تقسیم نہیں کرتے، وہ برابر فلاں نہیں کرتے، فلاں نہیں کرتے، حتیٰ کہ وہ برابر نماز بھی نہیں پڑھاتے۔ جب یہ بات یہاں تک پہنچی کہ وہ نماز بھی نہیں برابر پڑھاتے، یہ تو کون ہے؟ سعد ابن ابی وقاص ہیں، اشرت المبشرہ کے اندر آنے والے صحابی ہیں۔ حضرت عمر نے اپنے طور پر جو خاص کمیٹی انٹیلیجنس کی ہوتی ہے، خاص کر گورنروں کو دیکھنے والی، ایک شخص، ایک صحابی تھے جن کا نام تھا محمد بن مسلمہ۔ ان صحابی کا سب سے اہم کام یہی تھا کہ یہ گورنروں کے پیچھے لگا کرتے تھے، حضرت عمر بھیجا کرتے تھے، جاؤ دیکھو گورنر کیسے اپنے طور پر رہتے ہیں، گورنروں کی کیا خامیاں ہیں، مجھے اطلاع کرو، جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں یہ بات صحیح ہے یا غلط۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ محمد بن مسلمہ کو بھیجا کہ جاؤ ساتھ کے ساتھ رہو، اطراف و اکناف میں رہو، کوفے والوں کے اندر بھی رہو، اور الگ الگ پوچھ تاچھ بھی کرو، کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، یہ فیصلہ لے کے مجھے آنا ہے۔ وہ کچھ دن کے لیے وہاں گئے، اطراف و اکناف میں دیکھا، ان کے پیچھے نمازیں پڑھی، لوگوں سے پوچھا، ہر کوئی وہ تھا جو حضرت سعد ابن ابی وقاص کو بہترین امیر قرار دے رہا تھا، ان کے اندر کوئی خامی نہیں ہے، یہ باتیں بتا رہا تھا، سوائے اس قبیلے کے لوگ جو کہ شکایت کرنے پہ آئے ہوئے تھے، جس کا نام کیا تھا، سنان نامی تھا، اور اس کا ایک چیلا تھا جو اسامہ کے نام سے مشہور تھا۔ تو ان دونوں نے کیا کیا،
بدبانی کی اور کہا کہ یہ برابر نہیں چلتے لوگوں کے ساتھ، یہاں تک کہ حضرت عمر نے حکم دیا کہ حضرت سعد ابن ابی وقاص کو اور ان لوگوں کو جو شکایت کرتے ہیں ان سب کو بلا کے لے کے آؤ، میں خود ذکر کروں گا، میں خود بیٹھ کے فیصلہ کروں گا، حالانکہ مجھے وقت اجازت نہیں دیتا، جنگ اجازت نہیں دیتی، اطراف و اکناف میں میرا لشکر پھیلا ہوا ہے، وہاں کے رپورٹوں کو دیکھنا اور ان کے ساتھ ساتھ لوگوں کو بھیجنا یہ ضرورت میری سب سے اہم ہے، لیکن پھر بھی میرے گورنروں کی خامیاں سننا اور انہیں ٹھیک کرنا میں ان سب سے زیادہ اہمیت دیتا ہوں۔ حالانکہ ایک تھا وہ شریر پسند تھا، شر پسند تھا، پھر بھی حضرت عمر کے انصاف اور عادلانہ حکومت میں سب سے زیادہ توجہ کا باعث یہ واقعہ تھا بنسبت دوسرے اہم واقعات کے، جہاں پر انہیں اس کے لیے ٹائم بھی نہیں تھا۔ انہوں نے بلایا اور حضرت سعد ابن ابی وقاص کو سامنے بٹھایا اور اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو بھی سامنے بٹھایا جو موجود تھے، پوچھا کہ تمہیں کیا شکایت ہے؟ اس نے کہا کہ نماز برابر نہیں پڑھاتے، تو پھر کیا امیری کریں گے، ان کو صحیح طور پہ نماز پڑھانا نہیں آتا۔ تو انہوں نے کہا حضرت سعد ابن ابی وقاص نے، اے اللہ، اس کا جواب میں امیر المومنین کو دینے سے پہلے تیرے دربار میں ذکر کرتا ہوں، اگر یہ شہرت پانے کے لیے، بعض لوگ ہوتے ہیں نا جی، بڑے بڑے لوگوں پہ تہمت اس وجہ سے لگا دیتے ہیں تاکہ ان بڑے لوگوں کے نام کے ساتھ ان کا نام بھی سمک جائے، یعنی کچھ بولیں گے نا تو لوگ بولیں کن پہ بولا، ان پہ بولا، وہ کتنا بڑا رنگا جی انہیں، تب تو ان پہ بولے کے ساتھ ان کے نام کے ساتھ ان کا نام بھی جاگ جائے، ان کا نام بھی مشہور ہو جائے۔ بہت سے ایسے ہیں جو اللہ والے کام کر رہے ہیں، جو کچھ بھی کیا ہے انہوں نے اپنی اپنی شخصیت کو بنا کے جو بھی اسلام کے لیے ہو سکتا ہے کر رہے ہیں، لیکن چھوٹے چھوٹے کیا کرتے ہیں، اپنے نام کے حرص تما اور مشہور ہونے کے لحاظ سے کچھ نہ کچھ نکیر کر کے چھوڑ دیتے ہیں، کچھ نہ کچھ غلط بیانی کر کے چھوڑ دیتے ہیں، فلاں یوں ہیں، فلاں وہ ہیں، پھر اس کے بعد عوام میں کیا ہوتا ہے، ان کے چرچے کے ساتھ ساتھ ان کا چرچا بھی ہو جاتا ہے، یہ مفت میں کیا ہے شہرت کما لیتے ہیں، بعض شہرت کے بھوکے ہوتے ہیں، شہرت بھی انہیں کیا ہے پیسوں کی طرح عزیز ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اللہ، یہ شیطان صفت انسان، یہ صرف شہرت کے لیے اور اپنے نام کو اونچا رکھنے کے لیے میرے اوپر یہ تہمت لگا رہا ہے، تو اللہ میری بھی دعا ہے کہ اس کے لیے میں تین بد دعائیں کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اللہ، اس کو اندھا کر دے اور اسے لمبی عمر دے دے اور فتنے میں ڈال دے۔ انہوں نے تین باتیں کہی، اسی وجہ سے مشہور ہے کہ حضرت سعد ابن ابی وقاص مستجاب الدعوات تھے، یعنی ان لوگوں میں سے تھے جب یہ ہاتھ اٹھا دیتے تھے تو اللہ تبارک و تعالی رد نہیں کرتے تھے۔ ہم اس کے کبھی منکر نہیں ہیں کہ اللہ کے بندوں میں بعض بندے ایسے ہیں جو دیکھنے میں بالکل عام ہیں، لیکن جب کبھی وہ دربار الہی میں ہاتھ اٹھا دیتے ہیں تو یہ ہاتھ کبھی اللہ تبارک و تعالی رد نہیں کرتا، اللہ قبول کر لیتا ہے۔ ان کو کہتے ہیں مستجاب الدعوات، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں جب بھی یہ ہاتھ اٹھائیں اللہ ان کی دعاؤں کو قبول کر لیتا ہے، ہمیشہ یہ بندے رہے ہیں۔ اور اسی طرح صحابہ میں خاص خاص بندے تھے، جن میں سے ایک سعد ابن ابی وقاص بھی تھے، کہ جب کبھی وہ ہاتھ اٹھا دیتے اللہ تبارک و تعالیٰ اس ہاتھ کو واپس نہیں لوٹاتا۔ اسی طرح حضرت انس ابن مالک کے بھائی براء ابن مالک، یہ بھی وہی تھے، مستجاب الدعوات تھے، وہ جب بھی کوئی قسم کھا بیٹھتے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی پوری کر دیتا، حتیٰ کہ فتح کی حیثیت میں جب کبھی کبھی لمبی لمبی کیا ہے جنگیں شروع ہو جاتی اور فتح کا کوئی امکان نہیں ہوتا، تو صحابہ آ کے کہتے براء ابن مالک سے کہ آپ قسم کھا لیں اللہ فتح دے دے گا، تو وہ بولتے کہ اللہ کی قسم، اے اللہ، کل مجھے فتح ہونی ہی ہونی ہے، تیرے سے التجا کرتا ہوں تو کل فتح ہو جاتی۔ جب لوگوں میں مشہور ہونے لگا کہ براء ابن مالک کی دعائیں قبول ہوتی ہیں تو لوگ ان کے خلاف، ان کے ارد گرد، ان کے پورے گھیراؤ کر لیتے تھے، بڑی بڑی جماعتیں لگ جاتی تھی، شہرت عام ہو گئی، تو انہوں نے شہرت کے ڈر سے کہا کہ اے اللہ، کل کی جنگ میں مجھے شہید کر دینا، اور شہید ہو گئے۔ شہرت پسند نہیں تھے، جب معلوم ہوتا کہ لوگوں میں یہ باتیں مشہور ہو رہی ہیں، لوگ پیچھے پڑتے ہیں، تو وہ کہیں کنارہ کشی اختیار کر لیتے تھے۔ ہم تو شہرت کے الٹے بھوکے ہیں کہ کہاں کہاں نام بنتا ہے اس کے لیے کوششیں کر کے لگواتے ہیں، بینرز لگواتے ہیں، پیسے خرچہ کرتے ہیں۔ ارے جس کو اللہ اٹھانا چاہے اس کو کون دبا سکتا ہے، جس کو اللہ دبا ہے وہ کون اٹھا سکتا ہے اس کو؟ یہ عزت کا دینا، عزت کا لینا، اٹھانا، نیچا کرنا، یہ اللہ کے ہاتھ میں۔ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، جس کو چاہے تخت پر بٹھا دے، جس کو چاہے بادشاہت کے تخت سے نکال کے تخت دار سولی پہ لٹکا دے، میرے اختیار میں۔
وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، جس کو چاہے ذلیل و خوار کر دے، جس کو چاہے ذلت سے اٹھا کے کیا عزت کے درجوں پہ پہنچا دے، بِيَدِكَ الْخَيْر، میرے ہاتھ میں سب کا سب خیر، انک علی کل شیء قدیر، اور میں ہر چیز پہ قادر ہوں۔ تو ہم اس کا انکار نہیں کرتے کہ اللہ والے نہیں ہیں، ہم اس کا بھی انکار نہیں کرتے کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، ہاں ہوتی ہیں، لیکن ان اللہ والے بندوں کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنا بینڈ مار مار کے سناتے نہیں کہ میں اللہ والا ہوں، میری دعائیں قبول ہوتی ہیں، وہ چھپ جاتے ہیں، یہ ان کی سب سے بڑی نشانی ہوتی ہے۔ لوگ ان کی طرف مائل ہوتے ہیں تو وہ بھاگ جاتے ہیں، لوگ ان کی طرف تصور کرتے ہیں تو وہ اپنے آپ ہی کو گم کر دیتے ہیں۔ حضرت براء ابن مالک کے بارے میں شہرت مشہور ہونے لگی تو انہوں نے دعا کی، اللہ کل کے میدان میں مجھے شہادت دے دینا، اور کل کے میدان میں وہ شہید ہو گئے۔ اسی طرح سعد ابن ابی وقاص کے بارے میں بھی مشہور تھا، لیکن وہ اپنے آپ کو اس حیثیت سے کبھی شہرت نہیں دیے، کبھی ان کے لیے جبہ قبا امامہ ڈال کے کیا ہے، ایک کھٹری میں مشائخ کا نام لکھ کے دار الشفا بول کے کھول کے نہیں بیٹھ گئے کہ آؤ جی میں پڑھ پڑھ کو پھونکتا ہوں سب کو، میری دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اس کو انہوں نے روزی روٹی کا ذریعہ نہیں بنایا، انہوں نے کیا ہے اس کو لیے شہرت کا ذریعہ کبھی نہیں بنایا، حالانکہ لوگ خود صحابہ میں معلوم تھا کہ سعد جب ہاتھ اٹھا دیتے ہیں وہ دعا لگ جاتی ہے۔ تو غرض کہ انہوں نے کہا کہ اللہ اس بدبخت کو اندھا کر دے اگر یہ سچا نہ ہو اپنی بات میں، یہ صرف شہرت کے لیے مجھ پہ الزام لگا رہا ہے، تو اس کو اندھا کر دے اور اس کو فتنے میں ڈال دے اور اس کو بہت لمبی عمر دے دے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد وہ کوفے کی گلیوں میں پھرتا تھا اندھا ہو کے، یہاں تک کہ اللہ نے اس کو اتنی عمر دی، جس طرح ہمارے بال سفید ہوتے ہیں، جو بال سر کے بال سفید ہوتے ہیں نا، ویسے اس کے بھویں کے جو بال تھے اس کے سفید ہو کے اس کے آنکھوں پہ گر جاتے تھے، اتنے لمبے لمبے بال ہو گئے تھے۔ ایک تو سفید ہونا، عمومی طور پر بال سر کے جلدی سفید ہوتے ہیں، اور یہ جو بھویں ہیں اس کے بال بہت عمر کے بعد سفید ہونا شروع ہوتے ہیں عمومی طور پر، اور سفید بھی ہونا ہے تو صرف سفید ہونے تک عمر ختم ہو جاتی ہے، لیکن اللہ نے اس کو اتنی لمبی عمر دی، وہ سفید ہونے کے باوجود بھی اتنے لمبے لمبے ہو گئے تھے اس کے بھویں کے بال کہ اس کی آنکھوں میں آ آ کے گر جاتے تھے۔ ایک تو اندھا تھا، پھر بھی اللہ فتنوں میں ایسے ڈالا کہ وہ دیوانہ بن کے لڑکیوں کے پیچھے پھرتا تھا، لوگ پتھر مار مار کے ہنسا کرتے تھے، کوئی نوجوان لڑکی گزری معلوم ہوا تو وہاں جا کے کھڑ جاتا تھا، اسے چھیڑتا تھا اندھا ہونے کے باوجود، الا ہے کہ کوئی اسے پتھر مارتا اور اسے کیا ہے ذلت کے ساتھ پکارتا اور کہتا کہ تجھے بدبخت یہ عمر میں یہ چیز ہے تجھے، تو تب بھی وہ کیا بولتا کہ سعد کی بد دعا مجھے لگ گئی میں کیا کروں، وہ بولتا تھا کہ سعد کی بد دعا مجھے لگ گئی میں کیا کروں۔ تو اللہ نے ایسی دعا ان کی قبول کی، یہ مستجاب الدعوات تھے۔ تو اگر کہ حضرت عمر کا فیصلہ دیکھو، حضرت عمر نے حضرت سعد سے پوچھا یہ کیا بات ہے کہ آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ نماز بھی صحیح نہیں پڑھاتے، اور مجھے تعجب ہے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اشرت المبشرہ کے صحابی نماز صحیح نہ پڑھائیں، بتائیے آپ نماز کیسے پڑھاتے ہیں؟ حضرت سعد نے کہا عین اسی طرح جس طرح میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑھی ہے۔ پوچھا کیسے؟ کہا کہ پہلے دو رکعت میں زیادہ لمبی کرتا ہوں، آخری دو رکعت میں اس کا ہاف کر دیتا ہوں، بالکل آدھا۔ کہا کہ میں نے یہی حسن ظن آپ کے ساتھ رکھا تھا سعد، کہ آپ کیسے غلط پڑھا سکتے ہیں، مجھے یہی امید تھی آپ کا جواب یہی ہوگا۔ یہ بدبخت نئے پیدا ہوئے ہیں جن کو لگتا ہے کہ نماز آپ نہیں سب صحیح نہیں پڑھاتے، آپ تو عین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نماز پڑھاتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی؟ چار رکعت والی، پہلے دو رکعت بڑے اطمینان سے لمبا پڑھاتے۔ اب یوں سمجھیے، پہلی رکعت کا قاعدہ ہے، پہلی رکعت کا قومہ ہے، پہلی رکعت کا رکوع ہے، پہلی رکعت کا سجدہ ہے، پہلی رکعت کا قیام ہے، تو سمجھیے کہ پہلی رکعت کے قیام میں آپ دو منٹ ایک منٹ کھڑتے ہیں، دوسری رکعت کے قیام میں بھی آپ ایک منٹ کھڑتے ہیں، تینویں رکعت کے قیام میں آپ آدھا منٹ کھڑتے تھے۔ پہلے رکوع کے پہلے دو رکعت کے رکوعات میں آپ چھ مرتبہ تسبیح کرتے ہیں، تو دوسرے رکعت کے دو رکوعات جو ہوتے ہیں اس میں آپ تین دفعہ تسبیح کرتے تھے۔ پہلے رکعت کے دو سجدوں میں آپ سات مرتبہ تسبیح کرتے ہیں، آٹھ مرتبہ تسبیح کرتے ہیں، تو آخری رکعت کے دو رکعت کے سجدوں میں آپ چار مرتبہ تسبیح کریں۔ یہ آدھے کو آدھا ہوتا تھا، یہ بیلنس ہوتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں، حتیٰ کہ یہ پہلے دو رکعت کے اہتمام میں اس قدر توسط ہوتا تھا
کہ بعض صحابہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام، قومہ، رکوع، سجدہ، سجدہ بین السجدتین سب کا سب سوا برابر ہوتا تھا۔ ہمارے اندر یہ جو لمبی تفاوت ہو گئی نا، یہ ہماری منمانی ہے۔ نماز میں اتنا اطمینان ہوتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مثلا سمجھیے ایک منٹ قیام کیا تو ایک منٹ ہی قومہ ہوتا تھا۔ قومہ کسے کہتے ہیں؟ رکوع کے بعد اٹھ کے جو کھڑے ہوتے نا، ربنا لک الحمد بولتے نا۔ اب سمجھو کہ جو قیام پڑھتا، قیام اگر اس نے ایک منٹ کھڑا تو قومے میں ایک سیکنڈ کھڑتا، صرف ربنا لک الحمد بولتا، سجدے میں چل جاتا۔ جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کیا تھا؟ قومہ ہو، رکوع ہو، سجدہ ہو، قیام ہو، سب کا سب سوا برابر ہوتا تھا۔ تو کیسے ہم اسے سمجھ سکتے ہیں؟ اگر کسی کا قیام ایک منٹ ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رکوع بھی ایک منٹ ہوتا، رکوع سے اٹھ کے کھڑنے قومہ بھی ایک منٹ ہوتا، سجدہ بھی ایک منٹ ہوتا، سجدے کے درمیان جو بیٹھتے وہ بھی ایک منٹ ہوتا، پھر دوسرا سجدہ بھی ایک منٹ ہوتا، پھر اس کے ساتھ اٹھتے۔ اتنا معتدل ہوتا، اتنا برابر ہوتا، اتنا اطمینان والا ہوتا۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اطمینان مخفوض ہو نماز میں تو وہ نماز ہی نہیں ہوتی۔ اسی لیے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی کیفیت میں بیان کرتے ہیں کہ اگر اللہ کے رسول رکوع کی حالت میں ہوتے تو اتنے اسٹیبل اور سیدھی اپنی پیٹ کو رکھتے، بھرا ہوا پیالہ ایسے رکھ دیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پشت پر، تو ایک قطرہ پانی بھی نیچے نہیں گرے گا، اتنا اسٹینڈرڈ مینٹین کرتے اللہ کے رسول رکوع میں۔ اب ہمارے رکوع میں رکھے تو پورا گلاس نیچے گر جائیں گی۔ یا تو کیا کرتا ہوں انہیں، لمبا جھک کو اٹھا کو پنڈلا پکڑ لیتا، نہیں تو جھکتا نہیں، ران میں ہاتھ رکھ لیتا۔ ایسے اللہ کے رسول رکوع میں ہوتے بالکل سیدھے، کہ کہتے ہیں اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بھرا ہوا پیالا پشت پر رکھ دیا جائے تو ایک قطرہ پانی نہیں گرے گا، ویسے اسٹیبل ہوتے۔ اور پھر اٹھ کے کھڑے ہوتے تو اتنی دیر کھڑے ہوتے گویا کہ ہمیں قیام کا گمان لگتا، پھر سجدے میں جاتے تو ایسا محسوس ہوتا کہیں روح تو نہیں نکل گئی ہے، اتنا لمبا سجدہ۔ کبھی قاعدے میں بیٹھتے تو ہمیں محسوس ہوتا کہ اللہ کے رسول سلام پھیرنے کو بھول تو نہیں گئے ہیں۔ اے نماز کا انداز ہوتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ نماز کا انداز ہوتا۔ ایک صحابی آیا اندر، سلام وعلیکم السلام، نماز پڑھنے گئے وہ، اور نماز پڑھ کے پھر سلام کیا اللہ کے رسول کو جانے کے لیے، تو صحابی کو اللہ کے رسول نے بلایا، ادھر آؤ۔ کہا ارجع فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ جا کے نماز پڑھو، تو نے نماز نہیں پڑھی۔ وہ صحابی پھر گئے، پھر نماز پڑھی، پھر جانے کے لیے سلام کر کے باہر نکلنے لگے، تو اللہ کے رسول نے بلایا، ادھر آؤ۔ کہا کہ ارجع فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ جا کے نماز پڑھو، تو نے نماز نہیں پڑھی۔ وہ صحابی پھر یہی کام کیے، تین مرتبہ ہو گیا، تین مرتبہ بھی اللہ کے رسول نے صرف یہی لفظ کہا کہ ارجع فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ جا کے نماز پڑھو، تمہیں نماز نہیں پڑھی۔ تو وہ صحابی آخر کار کیا ہے، اللہ کے رسول کے آگے عرض گزار ہوئے، اللہ کے رسول اس سے اچھی مجھے پڑھنی نہیں آتی، اب آپ ہی سکھا دیجئے، آخر غلطی کیا ہے، تین مرتبہ پڑھ چکا ہوں، تین مرتبہ آپ نے کہا کہ تمہیں نماز نہیں پڑھی۔ تو اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تکبیر باندھنے کے بعد سیدھے کھڑا رہ یہاں تک کہ تجھے اطمینان ہو جائے، رکوع میں جانے کے بعد رکوع کی حالت میں اس حد تک کھڑا رہ یہاں تک کہ حتی تطمئن راکعاً، رکوع تیرا مطمئن ہو جائے، سجدے کو جانے کے بعد اس حد تک سجدے میں پڑا رہ حتی تطمئن ساجداً، اطمینان کو شرط اول قرار دیا اور فرمایا کہ جس کے اندر اطمینان نہیں اس کی کوئی نماز نہیں، اس کی کوئی نماز نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے اس کا دسواں حصہ بھی اسے نہیں ملتا ہے، یعنی 100% ثواب تو بہت دور کی بات، 10% بھی نہیں ملتا ہے۔ کوئی بندہ اور ایک نماز پڑھتا ہے جس کو 5% بھی نہیں ملتا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے اس کو مائنس میں ملتا ہے الٹا گناہ، پلس میں ثواب ملنا تو بہت دور کی بات، جس طرح تم پرانے کپڑوں کو اٹھا کے پھینک دیتے ہو اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے ہی منہ پہ تمہاری نمازوں کو اٹھا کے پھینک دیتا ہے، کیا نماز پڑھی تو نے۔ تو نماز اصل میں اللہ کے قرب کی تلاش ہے، اور اس کو وہی شکل باقی ہے جو اللہ کے رسول نے ہمیں دیا۔ تو حضرت سعد بن ابی وقاص نے کہا کہ یہ نئے لوگ ہیں، یہ بھگوڑے ہیں، یہ لوگ ہیں، ہمیشہ امت میں فتنہ کہاں سے آیا؟ ان نئے لوگوں سے اور نئے نوجوانوں سے آیا، اسی وجہ سے ہمیشہ بچنا چاہیے۔ معتبر علماء سے علم سیکھو،
نوجوانوں کے غلاطوں میں فتنوں میں نہ آؤ. آج جتنے فتنے اٹھے ہیں نا, اہل قرآن ہو جائے نوجوان بچے رہیں گے جو سب سے زیادہ کیا مائل کرتے پھریں گے, سمجھ لو یہ فتنے والے لوگ ہیں. جن کے عمریں کیا ہیں 17-18 سال کے, یہی نوجوان پنت حضرت عثمان کو قتل کرنے والے لوگوں میں بھی, حضرت علی کو قتل کرنے والے لوگوں میں بھی. ہمیشہ فتنوں کا زمانہ اور فتنوں کی عمر یہ 17-18 سال کے نوجوان ہوتے ہیں جو کہ فتنوں کے باعث لوگوں کو گمراہ کر دیں. جو ان میں پھنسا وہ پھنسا. ہمیشہ لوگ معتبر لوگوں سے علم, معتبر علماء کو علماء مانو, تب تمہارا دین ایمان بچے گا, ورنہ تو مسئلے وہیں سے کریٹ ہو جائیں گے. اچھی طرح سمجھو, سب سلطنت خلافت راشدہ میں بھی فتنے کب شروع ہوئے؟ یہیں سے شروع ہوئے. آج بھی دیکھ لو جتنے نوجوان اہل قرآن ہیں نا ٹرپلیکینٹ کے اندر, دیکھو سب نوجوان ہیں, ان میں کوئی بوڑھا نہیں ہے. جو کیا کرتے, چیختے چلاتے پھرتے قرآن بس قرآن بس. جتنے فتنے اٹھاتے ہیں نا ان میں دیکھو نوجوان ہوں گے, بوڑھے نہیں ہوں گے, معمر حضرات نہیں ہوں گے. کیوں؟ یہ جلدی نہیں آتے. تو یہ چیز بھی سمجھ لو کہ یہ جو نئے نئے تھے ان کی غلطی تھی, سعد کی کوئی غلطی نہیں تھی. تو انہوں نے کہا کہ حضرت عمر سے میں نے تو وہ نماز پڑھائی ہے امیر المومنین جو میں نے اللہ کے رسول کے ساتھ پڑھی ہے, اور وہ نماز ایسی تھی کہ 2 رکعت لمبی اور 2 رکعت خفیف سی, اور جتنا پہلے 2 رکعت کرتے تھے اس کے آدھا 2 رکعت میں پڑھاتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ مجھے ضرور خیال تھا کہ یہ لوگ غلطی پہ ہیں, میرا دل مطمئن ہو گیا سعد. پھر اس کے بعد سعد ابن ابی وقاص اپنے آپ کو بتانے لگے. کبھی کبھی انسان کو جب کیا ہے اس کے حقوق سے بھی محروم کر دیا جاتا ہے تو بولنا پڑتا ہے کہ وہ کون ہے. یہ دراصل کیا نہیں ہوتا, میں پناہ نہیں ہوتا, فخر نہیں ہوتا, یہ خبر ہوتی ہے کہ تم کس آدمی پہ کیچڑ اچھال رہے ہو. یہ بولنا غلط نہیں ہے. تو کبھی کبھی موقع پڑ جاتا ہے کہ انسان کو بولنے پہ مجبور کر دیتا ہے. تو حضرت سعد نے کہا کہ امیر المومنین یہ میرے اوپر طنز کر رہے ہیں, میرے اوپر شکایتیں کس رہے ہیں, لیکن میں کون ہوں ان کو پتا نہیں. میں وہ ہوں جو 6ٹا مسلمان ہوا تھا, میرا نمبر اسلام میں 6ٹا ہے, 5 ہی صرف مسلمان ہوئے تھے جب میں مسلمان ہوا تھا, اور میں وہ ہوں جو اسلام میں سب سے پہلے تیر اندازی کی, پہلا تیر چلانے والا سعد ہے تاریخ اسلام کے اندر, پہلا تیر چلانے والا سعد ہے, اور میں وہ ہوں جن پر اللہ کے رسول نے اپنے ماں باپ کو جمع کیا تھا. میں نہیں سمجھتا کہ کسی پر اللہ کے رسول نے یہ کہا ہو کہ میرے ماں باپ تم پر قربان, لیکن مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا, اور اس اسلام کے خاطر میرے اوپر ایک زمانہ ایسا گزرا ہے جہاں پر انگور تو انگور کی بیل کی شاخ کے پتے کھا کے زندگی اتنی گزارا کہ میرا ہاضمہ خراب ہو کے خون آتا تھا مجھے ٹوائلٹ میں, اور میں اس پر سے گزر کے آیا ہوں. عمر یہ آج مجھ پر کیا ہے, آوازیں کستے ہیں. تو اس وقت حضرت عمر نے برا نہیں مانا, حضرت عمر نے یہ نہیں کہا کہ کیا شیخی بکھار رہے. نہیں, کبھی کبھی جب عزت پامال ہوتی ہے تو انسان کو بولنا پڑتا ہے, اور یہ بولنا بالکل جائز ہوتا ہے اس وقت جب وہ اس کا مستحق بھی ہو, اس میں کوئی غلطی نہیں. تو حضرت سعد ابن ابی وقاص کو وہ کہتے ہیں یہ بدبخت لوگوں کو آپ جیسا نیک لوگ شاید سیٹ نہیں ہوتا ہے, میں اس پر کوئی کیا ہے جبر والا بندہ بھیجوں, میں اس پر کوئی اور زیادہ کیا ہے کنڈیشن والا بندہ بھیجوں. تو انہوں نے وہاں سے کیا ہے حضرت سعد ابن ابی وقاص کو بلا لیا. پھر اس کے بعد دوسرے حضرت عمار بن یاسر کو بھیجا, ان سے بھی وہی شکایتیں پیدا ہوئی کوفے والوں سے, حتیٰ کہ مغیرہ بن شعبہ کو بھیجا, اور وہ بڑے کنڈیشن والے تھے. تو وہاں سے انہوں نے کیا ہے اپنی زبانیں چپ کی. پھر اس کے بعد ایک لمبی عمر تک حضرت عثمان حضرت عمر کے خلافت اور موت تک وہ وہیں شہادت تک وہیں رہے. پھر اس کے بعد کے واقعات ہم خود پڑھیں گے آگے چل کے کہ کب کیا ہوا تھا. یہ ایک واقعہ پہلے ذہن میں رکھیے کہ کلچر کے لحاظ سے, انسانی آزادی کے لحاظ سے, خواہ شریر پسند لوگ کیوں نہ ہوں, لیکن سلطنت اسلامیہ کا قیام جب تک تھا ان کی آواز سنی جاتی تھی, حتیٰ کہ وہ چیز زیادتی پر بھی مبنی ہو پھر بھی گورنروں کو بلا کے جواب طلب کیا جاتا تھا. اس حد تک عدل تھا, اس حد تک عدل تھا کہ کوئی معمولی انسان بھی انگلی بتا دیتا تو حضرت عمر وہیں رکوا لیتے, اور اس کو جہاں میلوں دور ہوتا, کوفہ کہاں ہے مدینہ کہاں ہے, میلوں دور ہونے کے باوجود بھی وہ دراصل آنا پڑتا اور حضرت عمر کو جواب دینا پڑتا. تو ہر عامل, ہر حاکم جو دراصل یہاں تھا وہ ڈرتا کہ کہیں کوئی ایک انسان بھی کیا ہے ہم پر کوئی انگلی نہ اٹھا دے, کل دربار رسالت میں ہمیں جواب دہی دینی پڑے.
ایک امیر تھے، اسی سلسلے کا ایک واقعہ ذہن میں رکھ لیجئے، ایک امیر تھے، امیر کے بیٹے نے ایک بدو سے، ایک ذمی سے، بلکہ جو کافر لوگ رہتے ہیں نا مسلم کنٹری میں ان کو بولتے ہیں ذمی، ٹیکس ادا کرنے والے، تو اس کا گھوڑا اس وجہ سے چھینا تھا یہ کہہ کے کہ میں امیر کا بیٹا ہوں، دے مجھے، اس کے پاس اعلیٰ گھوڑا تھا، تو اس نے گھوڑے سواری کے لیے کہا کہ میں امیر کا بیٹا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے، اس نے وہ سواری چھین کے استعمال کر کے دے دیا۔ وہ بندہ جو تھا نا ذمی کافر، حضرت عمر کو تلاش کرتے ہوئے دربار پہ پہنچا اور کہا کہ آپ کا فلاں جگہ کا جو امیر ہے اس کے بیٹے نے میرے ساتھ یہ زیادتی کی۔ انہوں نے کہا کہ اچھا، بلاؤ ان کو بھی، ان کے بیٹے کو بھی، دونوں کو۔ جب دونوں آئے تو کہا کہ امیر کے بیٹے سے اللہ نے لوگوں کو ماں کے پیٹ سے آزاد پیدا کیا، تو کب سے غلام بنانے لگا؟ کہا کہ جس طرح زبردستی اس نے تجھے مارا، تو ان کو مار۔ وہ ایک ذمی ایک امیر کے بیٹے کو مارنے لگا۔ جب مار کے ختم ہو گیا تو حضرت عمر نے کہا کہ دو تار چانٹے، باپ کو بھی مار، باپ کی وجہ سے یہ اتنا تنگڑا ہوا ہے، ان کا کوئی قصور نہیں تھا، قصور تو صرف بیٹے کا تھا، اس نے باپ کی بھیجا کیا ہے، میں امیر کا بیٹا ہوں کہہ کے چھین لیا تھا۔ لیکن حضرت عمر جب مار کے ختم کیا تو کہا دو چار ان کو بھی مار، کیونکہ ان کی وجہ سے یہ دراصل کیا ہے، اتنا منہ زور ہوا ہے۔ پھر اس کے بعد جب فیصلہ ہو گیا، وہ خوش خوش چلا گیا تو کہا کہ اچھا، میں عمارت پہ تمہیں بٹھاتا ہوں تو تم جا کے وہاں کے لوگوں کو تنگ کرتے ہو۔ کہا کہ جاؤ جا کے اونٹ لے کے آؤ اور بکریوں کا ایک ریوڑ لے کے آؤ۔ جب ان کے جو اسسٹنٹ تھے وہ لے آئے تو حضرت عمر نے کہا کہ اونٹ ان کو دو اور ریوڑ ان کو دو، جاؤ باپ بیٹے دونوں 40 دن تک بکریاں چراؤ صحرا کے اندر، پھر واپس آنا میرے پاس، تب میں دیکھوں گا تمہیں عمارت پہ بھیجنا ہے یا نہیں بھیجنا ہے، یہ سزا ہے تمہاری اب کہ تم بکریاں چراؤ اور یہاں اس سخت دھوپ کے اندر صحرا کے اندر۔ انہوں نے کہا امیر المومنین اتنا تو ذلیل نہ کیجئے، غلطی تو ہوئی۔ کہا کہ نہیں نہیں، جب تک تم بکریوں کو مینٹین کرنا نہیں سیکھو گے پھر تو تم لوگوں کو کیسے مینٹین کر سکو گے، تو انہوں نے بھیج دیا۔ یہ عدل و انصاف کا نمونہ تھا۔ تو ایسی حکومت اگر ہم آج کہیں بھی بتلا دیں تو ہم پر کوئی نکیر ہوگی کہ اسلام سخت ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، زبردستی ہے، دہشت گردی ہے، نہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے کبھی بتلایا ہی نہیں کہ اسلام کیا ہے۔ اب جو نہیں دیکھے ہیں وہ الا بلا جو چاہے بکتے ہیں، اور ہمارے پاس سپورٹ میں بتانے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے۔ تو آپ اس پر عمل کر کے، اسٹیبلش کر کے دکھائیں تو آپ کو دعوت دینے کی کوئی خاص ضرورت نہیں پڑے گی، دیکھے گا اسلام قبول کر لے گا۔ ادھر طرف یہ حاکمیت، یہ عدل۔ تو دوسرا واقعہ سنو، ایک جنگ فتح ہوئی، فتح ہونے کے بعد وہاں ایران کے لوگ تھے، سب چیزیں اکٹھے ہو گئی، مال غنیمت اکٹھا ہو گیا، تو حضرت عزیفہ بن الیمان ایک صحابی ہیں، وہ صحابی جن کو کہا جاتا ہے کہ صاحب السر النبی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدان، یعنی اللہ کے رسول نے خاص خاص باتیں ان کو بتائی تھی جو کسی کو نہیں بتائی، وہ رازدان تھے، وہ منافقین کے نام بتائے تھے، کتنے منافقین مدینے کے اندر ہیں، وہ صرف ان کو معلوم تھا، کسی اور کو معلوم نہیں تھا۔ حضرت عمر نے ایک مرتبہ بلا کے پوچھا، تمہیں تو معلوم ہے منافقین کون کون ہیں، ذرا مجھے بھی بتا دو نا۔ انہوں نے کہا امیر المومنین یہ حکم ہے یا درخواست ہے؟ کہا کہ حکم میں کہاں دے سکتا ہوں، میں تو درخواست کر رہا ہوں کہ مجھے بتا دو۔ کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا راز ہے، میں کیسے افشا کر سکتا ہوں، میں کیسے آپ کو بول سکتا ہوں، یہ تو راز ہے، اللہ کے رسول نے رازداری برتنے کا حکم دیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ حذیفہ، میں یہ راز کو افشا کرنے کے لیے نہیں پوچھ رہا ہوں، میں تو صرف اپنے آپ کو ڈرتے ہوئے پوچھ رہا ہوں کہ کہیں میرا نام تو اس میں نہیں ہے۔ نفاق سے ڈرنا کتنی بڑی ایمان کی علامت ہے، دیکھو عمر جیسی شخصیت ڈر رہی ہے نفاق سے۔ تو اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما امنہ الا منافق وما خافہ الا مؤمن۔ نفاق سے وہی ڈرے گا جو ایمان والا ہوگا، نفاق سے کوئی نہیں ڈرتا ہے تو وہ منافق ہوگا۔ اب ہمارے آپ کو ٹٹول کے دیکھ لو، ہمیں بھی نفاق بھی، کیا جی بولتے ہیں تمہیں، ہمیں پکے سچے کیسے مسلمان، ہمیں
ہم نہ جا کو تمہیں منافق بولتے ہیں کہ تمہیں رہیں جی منافق ہے ہمیں سب کیسے آدمی. تو یہ ذرا ہمارا کنڈیشن ہے دماغ کا, ہم نہ کونتے بھی منافق منافق بولا بولو وہاں سے انہیں ستر اٹھا لگا جائے گا, مرا تو بھی پرواہ نہیں انہیں آج مجھے منافق بولانے جی اسے چھوڑوں گا نہیں میں اسے. تو ہر صحابی ایمان کی علامت یہ ہوتی تھی کہ نفاق کا ڈر ہو. جس کو نفاق ہی کا ڈر نہیں تو اس کے پاس ایمان ہی نہیں ہے. کیسے؟ چوری کا ڈر کس کو ہوگا؟ جو قلاص فقیر جس کے پاس ایک روپیہ بھی نہیں اسے چوری کا ڈر رہا کیا کہتے بھی کہیں گے چوری کا ڈر رہا اسے ہے اس نہیں نا کچھ بھی. چوری کا ڈر کسے ہوگا؟ جس کے پاس دولت ہوں گی. تو جس کے پاس دولت ایمان ہوگی اسے ہی نفاق کا ڈر ہوگا. جس کے پاس ایمان کی دولت ہی نہیں ہے اسے نفاق کا کہیں کا ڈر پھر؟ جس کے پاس ایمان کی دولت ہوگی وہ ڈرتا ہوگا کہ ارے یہ فعل سے نفاق تو نہیں ظاہر ہو رہا ہے, ارے یہ کسل مندی سے نفاق تو نہیں ظاہر ہو رہا ہے, ارے نماز کو کبھی بھی لیٹ پہنچتا کبھی نفاق تو اندر نہیں آ گیا ہے, اے دیتے ہوئے دل تڑپتا ہے اندر سے کیوں دیتا ہے کیوں, ارے نفاق تو اندر نہیں آ گیا ہے, اسے ڈر رہے گا جس کے پاس ایمان کی دولت ہے. جس کے پاس ہے ہی نہیں کچھ اس کے لیے کائی کا ڈر ہے. تو یہ وہ صحابی تھے جن کے لیے خود حضرت عمر نے کہا تھا کہ حذیفہ یہ بتا دو کہ کہیں میرا نام تو اس میں نہیں ہے, عمر جیسی شخصیت. تو انہوں نے بھی کیا ہے اس جنگ میں کیا ہے شرکت کی تھی اور امیر بھی تھے. صائب ابن اقرا یہ ایک صحابی ہیں جو مال غنیمت لے جا کے دربار خلافت تک پہنچاتے تھے. تو جب یہ مال غنیمت اکٹھا ہوا اور دربار خلافت تک جو مال لے جانا تھا وہ مال اکٹھا ہوا تو ایک آتش دان کا بڑا, یعنی اس زمانے میں ایران میں جو پوجا ہوتی تھی وہ آگ کی ہوتی تھی, آگ کے بڑے بڑے جس طرح گرجا ہوتے ہیں چرچ ہوتے ہیں ویسے ویسے ہی کیا ہیں یہ آتش گدے ہوتے تھے اور وہاں کے بڑے بڑے لوگ ہوتے تھے جو موبت کہلاتے تھے. تو وہاں کا ایک آتش دان کا ایک بہت بڑا موبت ان کے ہاں آیا اور کہا ایک زمانے میں کسرا نے مجھے ایک بہت بڑا تحفہ اور ایک بہت بڑا ہیرے جواہرات کا صندوق دیا تھا جو کہ میں نے کیا ہے الگ الگ دو بڑے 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 صندوقوں میں تبدیل کر کے رکھا ہے, یا اس وجہ سے دیا تھا کہ کبھی کبھار کچھ حادثات پیش آ جائیں تو کسرا اس کو استعمال کرے, لیکن آج نہ کسرا ہے نہ کوئی ہم پہ ہے, اب جو کچھ بھی ہیں آپ ہی ہیں اور آپ کی رولنگ جو کچھ بھی ہو رہی ہے یہ ہمارے لیے بہت تشفی بخش ہے, تو میں یہ آپ کو دے دیتا ہوں آپ لے جائیے کچھ نہ کچھ کر لیجئے. انہوں نے کھول کے دیکھا تو ہیرو جواہرات کے دو بڑے بڑے صندوق تھے اندر. تو انہوں نے کہا کہ یہ تو نہ ہم نے جنگ کر کے فتح کر کے لیا نہ اس میں مال غنیمت کا کوئی حصہ ہے, یہ تو سیدھے مال غنیمت نہیں بیت المال میں پہنچنا چاہیے حضرت عمر کے پاس پہنچنا چاہیے. تو انہوں نے کہا کہ اقرا جو صائب ابن اقرا جو صحابی لے جاتے تھے مال غنیمت ان کو لکھا کہ تم یہ لے جاؤ حضرت عمر کو گفٹ کر دو, کیونکہ یہ چیز اس نے ہم نے گفٹ کی ہم نے جو امیر ہیں ہمارے ان کو گفٹ کر دیے, یا نہیں تو جو بھی وہ سوچیں سمجھیں وہ کام کریں گے ہمارے لیے تو یہ رکھنا نہیں ہے. تو وہ لے کے پہنچے حضرت عمر کے پاس. حضرت عمر نے دیکھا تو کہا کہ اتنے سارے ہیرے جواہرات وہ بھی صندوقچے دو الگ الگ, کہا کہ یہ کیا ہے؟ کہا کہ دیکھیے ایک وہاں کا موبد نے گفٹ کیا اور یہ ہم آپ کو گفٹ کرتے ہیں آپ جیسے چاہیں استعمال کر لیں. تو حضرت عمر نے پہلے تو بادل ناخواستہ لینے اپنے لیے تو کبھی سوچنا بھی نہیں, کچھ امت کے لیے فائدہ ہو جائے یہ سوچ کے کیا ہے کہا کہ رکھ دو میں بعد میں دیکھ لیتا ہوں. اب وہ صحابی جب صبح اٹھے تو انہوں نے پوچھا کہ بھائی وہ آدمی کون تھا جو لایا تھا پہلے رات؟ انہوں نے کہا کہ وہ تو نکل چکا ہے واپس. تو انہوں نے حضرت عمر نے کہا کہ فوری اس کے پیچھے جاؤ اور جہاں تک ممکن ہو اسے پکڑ کو پھر باہر لاؤ. تو اب وہ تیسرا آدمی ان کے پیچھے گیا یہاں تک کہ وہ کوفہ میں جا کے ٹھہرے, جیسے ہی اپنے سوار کو ابھی بٹھایا بھی نہیں تھا حضرت عمر کا سوار پہنچ گیا اور کہا کہ تمہیں واپس بلاتے ہیں. انہوں نے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ ابھی تو وہیں سے آ رہا ہوں. کہا کہ اسی لیے بلاتے ہیں تمہارے. تو پھر وہ واپس قدموں چلتے واپس سیدھے مدینہ پہنچا اور مدینہ پہنچے تو حضرت عمر نے کہا یہ کیا بلا تھی جو آ کے لے کے دے گیا مجھے؟ کہا کہ امیر المومنین آپ اسے یوں ایسے کیوں کراہت کر رہے ہیں؟ کہا کہ میں رات سو نہیں سکا, میں جب رات سویا تھا تو خواب میں دیکھتا ہوں کہ فرشتے مجھے اس کو رکھنے پر عذاب کی دھمکیاں دیتے ہیں. میں رات کو جب اس کو رکھا تو فرشتے مجھے اس پر عذاب کی دھمکی دے رہے ہیں, یہ کیا بلا ہے جو یہاں لا کے رکھ گیا؟ لے جا اس کو لے جا. انہوں نے پوچھا یہ دیکھیے مٹی کے برتن نہیں تھے اندر جو اس طرح کراہت کر رہے ہیں, مال و دولت وہ بھی ہیرے جواہرات, جب وہ مسلمانوں نے دنیا کو یوں لات مارا تو دنیا ان کے پیچھے بھاگنے لگی,
جب یہ دنیا کے پیچھے بھاگنے لگے اللہ نے کتے بنا کے چھوڑ دیا، فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ، بھاگتے رہو ملے گی نہیں، بھاگتے رہو ملے گی نہیں، بھاگتے رہو ملے گی نہیں، سراب بنا کے چھوڑ دیا، جتنا تم بھاگو گے اتنا ہی دنیا تمہارے سے بھاگے گی، رات دن لگاؤ اور زیادہ نقصان، اور بھاگو اور زیادہ نقصان، اور بھاگو اور زیادہ تنگی، اور بھاگو کوئی تنگ دل حکمراں تمہارے اوپر مسلط کر دے جو تم سب کو کنگال کر کے چھوڑ دے۔ وہی تو ہو رہا ہے، جتنا کمایا دمایا تھا فقیروں کو ایک روپیہ لٹانے کے لیے ادھر سے ادھر ہو جاتا، اب ٹیکس کے نام پہ بولا اتنا بنو بنو، پراپرٹی کے نام پہ بولا کہ اتنا اتنا ثابت کرو کرو، منی ایکسچینج کے نام پہ جتنا انہوں نے کمایا تھا سب کے سب نکال لیا لوگوں سے۔ یہی کوئی فقیر منگتا تو ایک روپیہ دیتے، کتنے لاکھ برباد ہوئے جنہوں جنہوں نے بھی تجویریاں بھر کے رکھی تھی۔ یہ 2000 کی نوٹ کی تبدیلی ہوئی تو کتنے لوگ ہیں جو اپنے اپنے پیسوں سے پکڑے گئے، کسی نے جلا دیا، کسی نے پھینک دیا، کسی نے کیا ہے بیابان جنگل میں ڈال دیا، کتنے لوگ تھے اور کتنے لوگوں کے پیسے بیکار گئے ایسے ہی۔ اگر وہ اللہ کی راہ میں پہلے ہی دے چکے ہوتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی ان پہ اس طرح کے حکمران کو مسلط ہی نہ کرتا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کو یہ دعا سکھایا تھا، وَلَا تُسَلِّطُ عَلَيْنَا مَن لَّا يَخَافُكَ فِينَا وَلَا يَرْحَمْنَا، اے اللہ ہم پر ایسا کوئی حکمران مسلط نہ کر جو ہم پر کیا رحم نہ کرے، ظلم کرتے ہوئے خوف نہ کھائے۔ ایسے حکمران مسلط کرتا ہے اللہ کبھی کبھی جب ہمارا ایمان مر جاتا ہے اور دنیا ہمارا محور بن جاتی ہے، دنیا دنیا دنیا، جماؤ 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 جماؤ، ایک کار ہے دو کار لو، ایک زمین ہے دو زمین لو، ایک مکان ہے دو مکان لو، ایک فیکٹری ہے دوسرا ڈالو۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ میں کبھی کبھی کسی بڑے آدمی سے پوچھتا ہوں، بڑا شرمندہ ہوتا ہوں بعد میں، آپ کا بزنس کیا ہے؟ تو وہ پلٹ کے مجھے دیکھتا ہے کہ اس کو کیا بولوں، کون سا بزنس بولوں، مل والا بزنس بولوں، نہیں وہ آ کر مال رکھا ہوں نا وہ بزنس بولوں، بزنس ہی اس کے اتنے ہوئے ہیں تو وہ جواب کیا دے، ایک بزنس ہوگا تو جواب دے گا نا۔ بعد میں مجھے سوچنا پڑتا کہ ارے یہ بڑے آدمی سے میں نے غلط سوال کر دیا، آپ کے کیا کیا بزنس ہیں پوچھنے کے بجائے میں نے کہا کہ آپ کا بزنس کیا ہے، میں نے غلط سوال کر دیا۔ بزنس ہیں بہت سے، ایک بزنس ہوتا بولے تو، ایک میں وہ کبھی کیا ہے مطمئن بیٹھتا ہی نہیں، دوسرے کی تلاش، تیسرے کی شلا، اسی تلاش میں ہارٹ اٹیک ہو کے مر جاتا، سب چھوڑ کے چل جاتا، بیوی بچائیں کے واسطے، اپنے واسطے کچھ کھاتا نہیں۔ میں نے ابھی ایک نیوز پڑھی تھی، جن کے گھر 50 کروڑ کے اوپر ہیں، ایک سینسر میں بتایا گیا ہے، ایک جگہ کا سینسس اٹھایا گیا، جن کے گھر 50 کروڑ 50 کروڑ سے اوپر ہیں، ان سے باقاعدہ جا کے بڑی مشکلوں کے ساتھ ان سے ملنے کی کیا انٹری ہونے کے لیے انہیں اس وقت دیا گیا، تو بڑی مشکلوں کے ساتھ مدتوں کے ساتھ انہیں بعد میں ان سے ملنے ملاقات کے لیے ان کو وقت دیا گیا، تو انہوں نے جا کے بالمشافہ پوچھا، آپ کا گھر 50 کروڑ کے اوپر کا ہے، آپ گھر میں کتنا وقت بتاتے ہیں؟ کسی نے کہا کہ میں 5 گھنٹے بتاتا ہوں، کسی نے کہا میں 2 گھنٹے بتاتا ہوں، کسی نے کہا میں 3 گھنٹے بتاتا ہوں، کسی نے کہا میں 4 گھنٹے بتاتا ہوں۔ انہوں نے پوچھا 50 کروڑ کا گھر میں آپ 3 گھنٹے 4 گھنٹے بتاتے ہیں، جس کا ماہانہ خرچہ صرف 50 لاکھ مینٹیننس کا ہو جاتا ہے، تو آخر آپ 24 آورس کیوں نہیں بتاتے؟ تو انہوں نے کہا اگر 24 آورس ہم بتا دیں گے تو اس کے 50 لاکھ کا خرچہ ہم کہاں سے برداشت کریں، ہم اس گھر کے 50 لاکھ دے کے جو مینٹین کرنا پڑتا ہے، ہمیں یہ بزنس میں اتنا مصروف رکھتا ہے، تب کہیں جا کے ہم اس کا مینٹیننس 50 لاکھ دیتے ہیں، ورنہ ہم سیدھے گھر میں آ کے پڑھ کے سوئیں گے تو پھر یہ مینٹین کون کرے گا؟ تو 50 کروڑ کے گھر والے گھر میں کتنا وقت رہتے ہیں؟ 1-2 گھنٹے۔ 1000 روپیے کا گھر والا 24 آورس پیتا کھاتا وہیں رہتا، خوش بخوش رہتا، بیوی بچیں کے ساتھ رہتا، انہیں اسے دیکھتا، انہیں اسے دیکھتی، خوش بخوش محبت کے ساتھ رہتے ہیں، باسی کھانا ہی کھاتے ہیں، لیکن رہتے تو ہیں اس گھر میں۔ جن کے پاس کروڑوں کا گھر ہے ان کے پاس رہنے کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ ایسے بے تحاشا انسان پیسے کے پیچھے بھاگتا ہے جس کا سر پیر نہیں ہے، جس کا سر نہیں ہے۔ آخر کب اسے احساس ہوتا ہے؟ جب شکنجے میں کستا ہے نا، تب اسے احساس ہوتا ہے کہ ارے میں نے کیا کر دیا، کچھ نہ کچھ تو اپنے لیے بھی، اپنے آرام کا بھی خیال کر لیا ہوتا۔ تو یہ دولت ہے جو دنیا کے اندر انسان جیسے سلوک کرتا ہے اس کو ویسے ہی ملتی ہے، لیکن ساتھ ساتھ اس کا سکون، امن، اطمینان برباد کر جاتی ہے۔
اس سے پاک ہیں تو اصل وہ لوگ فلاح پانے والے، وہ عقل مند ہیں، یہ دیوانے پاگل ہیں یہ، جو یہ سمجھ لیا کہ یہ دنیا بیکار ہے، امن کی زندگی، قناعت کی زندگی گزار لیا 1000-2000 میں، اصل میں وہ عقل مند ہے جو دیوانے بن کے پھرتے ہیں، اپنا نہ حق بیوی کا دیتے ہیں نہ بچوں کا دیتے ہیں. اب تو ایسا ماحول ہے کہ عجیب عجیب فوٹوز آتے ہیں، کھانے کے لیے کوئی بیٹھا ہوا ہے، ادھر بیوی بیٹھی ہوئی، ادھر بچہ بیٹھا ہوا ہے، ادھر دوسرا بچہ بیٹھا ہوا ہے، ادھر کیا امی اس کی بیٹھی ہوئی ہے، ادھر یہ بیٹھا ہوا ہے، ادھر باپ بیٹھا ہوا ہے، آدھے گھنٹے میں کھانا کھا رہے ہیں لیکن کوئی کسی سے ایک کلام نہیں. وہ اپنے موبائل میں، یہ اپنے موبائل میں، بچہ اپنے موبائل میں، بیوی اپنی موبائل میں، ماں اپنے موبائل میں، باپ اپنے موبائل میں، یہ اپنے موبائل میں، کیسے ہیں، خیریت ہے پوچھنے کا بھی وقت نہیں ہے، سب مل کے ایک جگہ کھا رہے ہیں. باتیں کس کی ہو رہی ہیں جو یہاں موجود ہی نہیں، اس سے باتیں ہو رہی ہیں. تمہیں کیسے ہیں، اچھے ہیں کہ کہاں ہیں، اب بولو، چیٹنگ چل لے گا. کیسے دیوانے بنا دیا، پاگل بنا دیا. سامنے موجود انسان ہے، ماں سے تم سلام خیریت کرنے کے لیے تمہارے پاس ٹائم نہیں ہے، بہن سے نہیں ہے، جو دور کوسوں پڑا ہوا ہے اس کی خیر خیریت دریافت کرتے ہو. کیسے ہیں، کہاں ہیں، کدھر ہیں، موسم کیسا ہے وہاں کا، بیکار کی باتیں. وہ بھی یہ چیز دراصل کیا ہمیں پاگل کرتی تھی، پاگل کرتی. یہی پاگل پن جب امریکہ پہ سوار ہوا نا، اس نے راہ تلاش کر لی، اس نے دیکھا کہ اگر یہ پاگل پن جاری ہوگا ایسے ہی تو ان کے 50% نہیں بلکہ 70% افراد ڈپریشن کا شکار ہو کے سائیکو ہو جائیں گے. اس وجہ سے انہوں نے پابندی عائد کی. معلوم ہے آپ کو، امریکہ میں اب بھی یہ رول چلتی ہے، ہفتے میں ایک دن وہ فون بند کرتا ہے، سوائے بیوی بچوں کے ساتھ گزارتا ہے، کہیں فون آن نہیں کرتا. وہ سفری کے لیے جہیں جاتا ہے فون بند کر دیتا ہے. اور جتنے بڑے لوگ ہوتے ہیں نا، وہ تو اپنے موبائل کا ٹائم رکھتے ہیں، صرف اتنے ٹائم پہ وہ اپنا موبائل کھولتا ہے پھر بند کر دیتا ہے. اس کا آفس ٹائمنگ میں اس کا موبائل کھلا رہے گا، اس کے بعد آپ لاکھ تڑپ جاؤ اس کے نمبر پہ آپ کو نہیں ملے گا کچھ، موبائل کلی بند کر دیتا ہے. سوتے وقت موبائل بند کر دیتا ہے، کھانا کھاتے وقت موبائل بند کر دیتا ہے. انہوں نے جھیل کے پاداش میں اپنے لیے کیا ہے، سب سے زیادہ ہلاکت پا کے انہوں نے اختیار کیا. ہمیں کیا ہے، نوے نواڑے کھیل بگاڑے بولتے نا ہم کو، ہر کیا ہے وہ نواں نواں فقیر بنا تو بھیک کی جلدی کہتے، اسے نوے فقیر کو بھیک کی جلدی بولتے. ویسا ہمیں کیا ہے، بہت جلدی ہے ہم نا، ہمیں انہیں کی نا ابھی لیتے ہیں سو، ابھی ہم نا احساس نہیں، پاگل بن کے پھرتا ہے دیوانہ بن کے. تو جو لوگ اس کو پرکے کی بھی حیثیت نہیں دیتے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بے نیاز کر دیتا ہے. یہاں ہیرے پڑے ہوئے ہیں. حضرت عمر کہتے ہیں کہ کیا بلا لے کے آ گیا تو، مجھے نہیں چاہیے، لے کے جاؤ. انہوں نے کہا کہ امیر المومنین آپ کو نہیں چاہیے، کسی مسلمان کو دو. کہا کہ میں ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا، مجھے اس چیز سے بھی نفرت ہے جس کے عوض مجھے فرشتے کیا ہیں عذاب کی دھمکی دیں. تم جاؤ، تمہاری ذمہ داری ہے، اسے کہیں بیچو، پھر یہ مال پھر مسلمانوں میں خیرات کر دو، یہ دراصل یہاں نہیں رہنا ہے، میں بیت المال میں بھی نہیں رکھوں گا اس کو. پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں اس کو اٹھایا، گھوڑے پہ رکھا، پھر کوفہ آیا، اور کوفہ پہنچ کے مسجد میں اعلان کیا کہ بھائی اتنے ہیرے جواہرات آئے ہیں، کوئی ہے تو لے لو، اس کے پاس پیسہ ہے. تو اس میں سے ایک شخص اٹھا، انہوں نے کہا کہ بہت مالیت کے کروڑوں کے تھے، انہوں نے کہا کہ میں 2 لاکھ دیتا ہوں، دے دیتے ہو. کہا کہ چلو جی لو، پہلے لو 2 لاکھ ہی صحیح دو. 2 لاکھ دینار پہ وہ بندے نے خریدا اس کو، اور کہتے ہیں کہ 2 لاکھ دینار پہ یہاں خریدا، یہاں عرب کے. وہ کوفہ ایسا تھا کہ ادھر پلٹو تو عجم شروع ہوتا تھا، یعنی ہمارا علاقہ، عجم ہم لوگ تھے، عرب وہ لوگ تھے، کوفہ یہ دونوں کا ہے، کیونکہ ایشیا کے اندر آتا ہے نا اب بھی، ایران وغیرہ میں. تو اس نے کیا کیا کہ ایک دو بستی گاؤں چھوڑا، عجم میں پہنچا، اور عجم میں لے جا کے اس کو 4 لاکھ دینار پہ بیچ دیا، بیٹھے بیٹھے 2 لاکھ دینار کما لیا. اللہ جب دینے پہ آتا ہے تو یوں دیتا ہے، ایک فون پہ انہیں خالی یہاں سے ایک منگاتا، پھر اس کے بعد اور ایک فون کو بولتا کہ یہاں پہنچاؤ، اور یہ پہنچانے پہ اس کا جو کمیشن ہوتا وہ لاکھوں کا ہوتا. دیتا تو ایسے دیتا اللہ تبارک. تو بندہ صرف یہاں سے لیا 2 لاکھ اور 4 لاکھ دینار پہ بیچ دیا. یہ واقعہ بھی ہمارے خاص کر اس وقت کے اس دور کے لوگوں کا زہد و ورع دکھاتا ہے. نمبر 3 واقعہ جو اس ہجری میں پیش آیا، وہ حضرت خالد بن الولید کی وفات ہے. میں نے بتایا تھا نا، یہ بہت بڑے اللہ والے اور اللہ کے رسول کی طرف سے سیف اللہ کے خطاب میں آئے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی کے ہاتھوں ایران کا دروازہ کھولا، انہی کے ہاتھوں روم کا بھی دروازہ کھولا. یہ شخصیت خالد ابن الولید، ولید بن مغیرہ کے بیٹے تھے،
اور ولید بن مغیرہ سب سے بڑا وہ باغی تھا جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بھی تکلیف دینے میں کبھی نہیں شکتا تھا۔ اس کا پورا واقعہ بلکہ اس کا پورا خاکہ اللہ تبارک و تعالی نے رکھا ہے کہ اس نے ایک مرتبہ لوگوں کو جمع کر کے اللہ کے رسول پر کیا بولنا، ان کو دیوانہ بولنا، ان کو ساحر بولنا، ان کو مجنون بولنا، ان کو کیا بولنا، یہ ڈیسائیڈ کرنے کے لیے جو ایکشنز کی تھی، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو ایسے ہی اتارا ہے کہ انہ فکر و قدر فقتل کیف قدر ثم قتل کیف قدر ثم نظر ثم عبس و بصر ثم ادبر و استکبر فقال ان هذا الا سحر یؤثر ان هذا الا قول البشر سأصلیه سقر وما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر لواحة للبشر علیہا 19۔ یہ پورے آیات اسی کی نظر میں، اسی کی پیش نظر نازل ہوئی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اس نے لوگوں کو جمع کیا، خالد بن الولید کے باپ کے بارے میں، کہ اس نے لوگوں کو جمع، بڑا ہی زیرک تھا، ذہین تھا، لیکن ایمان کی نعمت اس کو نہیں ملی، وہ دشمن ہی رہا اور دشمنی ہی میں مرا۔ تو ایک مرتبہ جب جمع کیا تھا نا، اللہ کہتا ہے کہ وہ غور و فکر کرنے کے لیے کیا ہے، اپنے سر کو یوں جھکا لیا، فکر و قدر، اب میں کیا، یعنی لوگوں کو ایسا تاثر دے رہا تھا بڑے سوچ کے اللہ کے رسول کو کوئی نام دینے والا ہے، فکر و قدر فقتل کیف قدر، اللہ کہتا ہے کہ خدا کی مار اس پر اس نے کیسے فیصلہ کیا، ثم قتل کیف قدر، خدا کی مار اس پر پھر اس نے کیسا برا فیصلہ کیا، ثم نظر، پھر اس نے کیا آنکھیں اٹھائی، ثم عبس و بصر، پھر اس کے بعد دیکھا اور پیشانی سکیڑی، جیسا کہ کیا غور کرنے والا انسان کبھی کبھی کیا ہے پیشانی پہ لکیریں ڈال کے سوچ کے بولتا ہے نا، ویسے جو اس نے کیا ایکشن اللہ نے ہچ اس کو محفوظ کیا، ثم عبس و بصر ثم ادبر و استکبر، پھر استکبار تکبر کے ساتھ پیٹ پیچھے چل دیا، جو بڑے لوگ دیکھتے ہیں نا فلم میں کبھی دیکھیں، سیدھے سیدھے بات کرتا الٹا ہو جانا، انہیں الٹا ہوگا بات کرا تو بڑا آدمی کا تھے، سیدھا بات کرا تو چھوٹا آدمی کا تھے، صورت کو صورت دیکھ کے بات کرا تو انہیں چھوٹا آدمی، انہیں پلٹ کو یوں بات کرا تو بہت بڑا آدمی، انہیں تو انہیں کیا کیا ایسے ہی یوں پلٹ گیا، ادبر و استکبر، پھر اس کے بعد اسٹیٹمنٹ دیا اپنا، فقال ان ھذا الا سحر یؤثر، نہیں نہیں بھائی اسے کوئی قرآن وغیرہ کوئی نہیں اترتا، اس پر تو کیا ہے سحر ہو گیا ہے، جادو ہو گیا، ان ھذا الا قول البشر، یہ تو صرف کیا ہے کسی انسان کا کلام ہے، اللہ اسلی ہی سقر، ہم ضرور اسے سقر میں پکڑ لیں گے، وما ادراک ما سقر، اور تم کیا معلوم کہ یہ کیا ہے سقر، لواحۃ للبشر، یہ چمڑیوں کو گلا کے راخ کر کے نکال دے گی جہنم۔ تو یہ اللہ تبارک خالد بن الولید کے باپ کے بارے میں آتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اسلام کی نعمت دی، یہ 8 کے قریب اسلام قبول کیا، 8 ہجری کے قریب، اور اس وقت سب سے اہم نام لیے اور منظر عام پہ آئے جب 9 ہجری کے قریب میں، 8 اور 9 کے درمیان میں جنگ موتا پیش آئی۔ موتا ایک ایسی جنگ ہے، موتا ایک جگہ کا نام ہے، وہاں ایک جنگ پیش آئی جس میں صرف مسلمان 3,000 تھے اور مقابلے میں لشکر 2,00,000 تھا، 2,00,000، اور یہ جب پہنچے نا، اللہ کے رسول ان لوگ نکلنے سے پہلے ہی کہہ دیے کہ اس کے امیر زید ابن حارثہ ہوں گے، اگر وہ شہید ہو جائیں، وہ شہید ہو جائیں تو پھر ان کے بعد جعفر ابن ابی طالب ہوں گے، اگر وہ شہید ہو جائیں، وہ شہید ہو جائیں تو عبداللہ ابن رواحہ ہوں گے۔ یہ اللہ کے رسول نے پہلے ہی پیشن گوئی کر دی۔ تو صحابہ نے سنتے ہی کہا، جب اللہ کے رسول یوں کہہ دیں کہ شہید ہو جائیں گے تو یوں ہے تو سمجھو کہ شہید ہو گئے۔ تو یہی ہوا، معرکہ شروع ہوا تو سب سے پہلے زید ابن حارثہ شہید ہوئے، پھر جعفر بن ابی طالب شہید ہوئے، پھر اس کے بعد عبداللہ ابن رواحہ شہید ہو گئے۔ جب یہ تینوں کے تینوں شہید ہو گئے اور اس وقت لشکر کو اٹھانے کے لیے کوئی امیر نہیں بچا، تو اس وقت اسی وقت نئے نئے مسلمان ہوئے تھے خالد ابن الولید، جنہوں نے کیا ہے اس وقت تلوار اٹھا لی اور 9 تلواریں انسانوں کو قتل کرتے ٹوٹی ان کے ہاتھ سے، اس جنگ میں، جنگ موتا میں 9 تلواریں ٹوٹ گئی۔ تو کتنا کیسے جنگ لڑا ہوگا، تلواریں ٹوٹ گئی 9، 10ویں تلوار جب ہاتھ میں تھی، انہوں نے فتح کا پرچم لیے ہوئے واپس آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچے اور مدینے میں آ کے حالات کا آگاہ کیا۔ تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اللہ کے بہت سے تلواریں ہیں، سیف اللہ کا خطاب دیا کہ ان تلواروں میں سے ایک تلوار تم خود بھی ہو۔ وہاں سے یہ منظر عام پہ آئے، لوگ ان کو سیف اللہ کہنے لگے۔ پھر اس کے بعد حضرت صدیق اکبر کے خلافت میں روم ایران کے دونوں دروازے کھولنے والے خالد ابن الولید تھے،
اور اللہ تبارک و تعالی نے جس شان سے بہادری دی تھی اسی شان سے خیرات کرنے بھی ماہر تھے، بلا ذری جتنا ہوتا تھا خیرات کرتے. اسی وجہ سے حضرت عمر نے ایک مرتبہ ان کو ڈانٹا کہ صرف ایک آدمی نے ان کی مدح میں ایک شعر کہا جس کے عوض میں انہوں نے 10,000 درہم اٹھا کے دے دیے جو ان کے پاس تھا. تو انہوں نے کہا کہ اتنا انفاق اور اس طرح کی باتیں، تو انہیں کیا ہے اتار دیا، معزول کر دیا. پھر یہ اس کے بعد حمص چلے گئے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ مدینہ آ گئے، حتیٰ کہ یہاں بیمار پڑنے لگے تو اپنی ماں سے کہا حمص میں کہ مجھے وہیں لوٹا دیجئے جہاں میں ہجرت کر کے پہنچا تھا. تو ماں نے ان کو لے آ کے پھر مدینے میں رکھا. اور اسی سال 20ویں سال جو ہے نا، خود حضرت عمر بھی حج کو گئے تھے، یعنی امیر حج بن کے. اس زمانے میں معاملہ یہ ہوتا تھا، یا تو جو خلیفہ ہوتا تھا وہی قافلے کو لے جا کے حج کرواتا تھا، امیر حج وہی بنتا تھا. کبھی کبھی خلیفہ مصروف ہوتا تھا تو کسی کو اپنا نائب مقرر کرتا تھا اور کہتا تھا کہ تم جاؤ اور میری طرف سے حج کرواؤ. تو ہمیشہ ہر حج میں، یعنی ہر سال میں، پوری امت مسلمہ بھی جمع ہوتی اور پوری امت مسلمہ کے بڑے بڑے لوگ بھی جمع ہو جاتے. یہ ہمارا سینٹر پوائنٹ تھا اور سب مسئلوں کا حل تھا. اور یہاں پر جب خلیفہ آتے تو ان کا حکم ہوتا تھا کہ ہر ایک گورنر حج کے موقع پر حاضری دے، اور جن جن کو اب جو جمع ہو جاتے نا، عرفات کے میدان اور منا کے میدان میں دونوں اکٹھا ہونا پڑتا سب کے سب، کوئی اس وقت حرم میں نہیں رہ سکتا. تو حضرت عمر جب تک خلیفہ تھے تو وہ اعلان کرتے تھے کہ بھائی دیکھو میں یہاں پر موجود ہوں، میری پوری خلافت کے اندر جہاں کہیں جس کو بھی شکایت ہے وہ آئے میرے پاس بیان کرے، میں اسے حل کروں گا. علل اعلان، مسلمان کا ادنا بھی مسلمان کسی بستی دور دراز کا ہو وہ آ کے شکایت کرے تو اسی وقت وہاں کے گورنر کو بلاتے اور گورنروں کو حکم ہوتا کہ تم سب بھی حج کے لیے وہاں آ کے پہنچو. یہ ہمارا اجتماع بھی تھا، یہ ہمارا سینٹر پوائنٹ بھی تھا، یہ ہمارے مسئلوں کا حل بھی تھا. جب تک یہ تھا مسلمانوں کو کبھی کوئی فکر نہیں تھی، جو بھی ہوتا وہ اس سال کے حج میں ہم جا کے ملاقات کر کے بتا دیں گے، یہ اطمینان ہوتا تھا. ہماری یہ مرکزیت آج قائم نہیں رہی. کیوں؟ ہمارے پاس خلافت بھی نہیں رہی، پھر اس کے بعد یہ نظم بھی نہیں رہا. تو غرض کہ اس وقت حضرت عمر نے خود حج کروایا تھا، 20 ہجری کا حج کر کے جب وہ واپس لوٹ رہے تھے تو اس وقت حضرت خالد بن الولید نے اپنے قاصد کو بھیجا، کہا کہ جلدی سے جاؤ اور عمر سے کہو کہ میری طبیعت سخت بگڑ گئی ہے. تو وہ جب مدینہ اندر داخل ہوئے، خالد بن الولید اپنی موت کے آخری دہانے پہ تھے، رو رہے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ خود حضرت عمر بھی رو پڑے اور کہا خالد یہ مت سمجھنا کہ میں نے کسی رنجش سے یا میں نے کسی کیا ہے اور طریقے سے تمہیں کیا ہے ذک پہنچایا ہے یا تکلیف پہنچائی ہے، صرف میں نے یہ کام جو تمہیں کمانڈرنگ شپ سے اتارا وہ صرف اس وجہ سے کہ لوگ دراصل تم پر اعتبار کرنے لگے تھے، ورنہ تمہارے اور میرے دل کے اندر کوئی چیز نہیں ہے جو کدورت والی یا حسد والی ہو. تم بہت اچھے ہو، نیک ہو، یہ مجھے بھی پتہ ہے. تو میں نے جو کچھ بھی سرزنش کی وہ ایک حکمران کی حیثیت سے کی، لیکن آج ایک مسلمان کی حیثیت سے، ایک بھائی کی حیثیت سے کہتا ہوں کہ میرے اور تمہارے درمیان کوئی تعلق بگڑا نہیں ہے، کوئی حسد نہیں ہے، کوئی کینہ نہیں ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کیا بات ہے کہ میرا انگشت، میرا جسم کا ٹکڑا ٹکڑا نیزہ لگا ہوا ہے اور آج میں اونٹ کی طرح گھر کے اندر مر رہا ہوں، یہی مجھے سب سے بڑی تکلیف ہے. مجھے سب سے محبوب تر وہ راتیں ہیں جہاں پر کھلا آسمان ہو اور میرے ہاتھ میں تیر ہو یا تلوار ہو اور دشمن کا کوئی قافلہ ہو اور میری نئی نئی شادی ہوئی ہو اور گھر میں میرے دلہن ویٹ کر رہی ہو، ادھر اللہ کا بلاوا آ جائے تو میں اپنے کمرے کو چھوڑ کے اللہ کے لیے نکل جاؤں، یہ مجھے سب سے محبوب تر رات ہے، میں ایسے اللہ کے لیے لڑنے والا ہوں. لیکن کاش کہ مجھے اللہ شہادت دیتا، لیکن میں یہاں مر رہا ہوں. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میرے لیے آپ میرے مال میں سے جو بھی وصیت کرنا چاہیں میں آپ کو ضامن بناتا ہوں. حضرت عمر کو کہا کہ آپ ضامن ہیں، آپ جو وصیت کریں گے وہی وصیت چلے گی میرے لیے، میرے مال کے لیے. پھر ان کو وصیت کے لیے نائب مقرر کیا، پھر اس کے بعد وفات کی اور حضرت عمر خود ان کی نماز جنازہ پڑھائی اور تدفین ہوئی. هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد. اسال الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.